बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में बिलावल भुट्टो के हवाले से बड़े अहम राज हैं जो कि मैं आज के जो है वो आपके सामने रखने जा रहा हूं। बिलावल भुट्टो साहब जो कि बहुत बड़े जमहूरियत के चैम्पियन बनते हैं, असल में उनकी पार्टी में क्या होता है, क्या चल रहा है, इस हवाले से कुछ डिटेल्स हैं, वो आप नाज़रीन के सामने जो है वो मैं रखूँगा। सीनियर सहाफ़ी हैं सलीम साफ़ी साहब। इनका एक कॉलम है, इनसे बहुत सारे लोगों को इख्तिलाफ़ भी है, बहुत सारे नाज़रीन इनको पसंद करते भी हैं, बहुत सारे नाज़रीन इनके इनके फ़ैन भी हैं। इन्होंने एक कॉलम में बड़े अहम राज़ जो है वो बिलावल भुट्टो के हवाले से खोले हैं कि कैसे वो चेयरमैन जो है वो बने और उनकी जमात में जो है वो क्या चल रहा है। बहुत सारी उन्होंने इसमें बातें की, कुछ बातों से मुझे भी इनकी इख्तिलाफ़ हुआ, शायद आपको भी पसंद ना आए। लेकिन इनका कॉलम आज आपके सामने इस व्लॉग में इसलिए रखने जा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो कि हम बड़े अरसे से कहते आ रहे हैं। और सलीम साफ़ी साहब जो कि बड़े हैं इमरान खान के, लेकिन आज उन्होंने भी बहुत सारी बातों को तस्लीम किया है और बहुत सारे राज़ों को जो है वो खोला है। और मैं चाहता हूँ ये तमाम तर जो चीज़ें हैं वो आप तक पहुँचे, इसलिए जो है वो मैं ये आज का उनका जो कॉलम है वो आप नाज़रीन के सामने जो है वो रखने जा रहा हूँ। तो नाज़रीन, वो अपने कॉलम में लिखते हैं कि जमहूरियत के हवाले से सबसे ज़्यादा तवक्कुआत पीपल्स पार्टी से वाबस्ता थी, क्योंकि ये जमात जमहूरियत के हवाले से सबसे तवील और काबिल फ़ख्र तारीख़ की हामिल है। और आज भी इसकी सफ़ों में रज़ा रब्बानी, कमर ज़मान कायरा, चौधरी मंजूर, ताज हैदर, मौलाना बख्श चांडियो, यूसुफ रज़ा गिलानी, सैयद खुर्शीद शाह और मुतअद्दिद दीगर समझदार बावक़ार जो हैं लोग इसमें मौजूद हैं। लेकिन अफ़सोस कि पहले ज़रदारी साहब और फिर बिलावल भुट्टो या बिलावल साहब इस जमात को उन्होंने कहीं का नहीं छोड़ा। अच्छा, एक चीज़ तो वो ये कहते हैं कि पहले ज़रदारी और फिर बिलावल ने इस जमात को कहीं का नहीं छोड़ा। आगे इनकी रीज़न्स जो हैं वो सुने, बड़े राज़ आज ये खोलते हैं। अच्छा, आगे ये लिखते हैं कि कौमी सतह पर इक़्तिदार मिला तो इस जमात की पहचान करप्शन बन गई। सिंध में बरसों से पीपल्स पार्टी हुक्मरान है, लेकिन माजूर की हालत काबिले रहम है। बेनज़ीर भुट्टो को चारों सूबों की जंजीर कहा जाता था और पीपल्स पार्टी को वफाक की अलामत समझा जाता था, लेकिन जरदारी और बिलावल साहब ने इसे सिंध तक महदूद कर दिया है। सिंध की हुकूमत इनकी मजबूरी बन गई है, लेकिन अफसोस के किसी दौर में भी वो सिंध को अच्छी हुक्मरानी ना दे सके। बिलावल भुट्टो नौ उम्री में मोहतरमा की वसीयत की बुनियाद पर चेयरमैन बनाए गए और इब्तदा में इनसे बड़ी तवक्कुआत वाबस्ता की गईं। ये वो पर्ची है जिसका ज़िक्र इमरान खान साहब करते हैं। वो कहते हैं कि ये जो है वो पर्ची चेयरमैन बन गया है पीपल्स पार्टी के, तो ये वो पर्ची है कि उन्होंने बस एक वसीयत कर दी कि मेरे बाद ये होगा, तो उसको जो है वो इन्होंने बना दिया। अगर ये वाकई जमहूरियत के आलमबरदार हैं तो जमहूरियत में तो इस तरह से नहीं होता। जमहूरियत में तो आपने आगे जो है वो पार्टी के मज़ीद बड़े सीनियर तरीन लोग थे, उनमें वोटिंग कराते, उनमें से किसी को चुनते, लेकिन बस उन्होंने कह दिया, एक हुक्म उन्होंने दिया और उस हुक्म की जो है वो तामीर जो है वो की जा रही है। अच्छा, आगे वो लिखते हैं कि इनके इब्तदाई दिनों के बयानात और तकारीर ऐसी रहीं कि हम जैसे पीपल्स पार्टी के हमदर्द इनको जरदारी की बजाय बेनज़ीर भुट्टो का जानशीन समझने लगे। लेकिन अफसोस के बहुत जल्द वो भी जरदारी की जोड़ तोड़ की सियासत का हिस्सा बन गए, बल्कि इनसे भी दो कदम आगे निकल गए। पीपल्स पार्टी का इस वक्त अलमिया ये है कि वो बज़ाहिर जमहूरियत की अलमबरदार, लेकिन दर्द पर्दा गैर जमहूरी क़ुव्वतों की आलाकार है। वो बज़ाहिर अपोज़िशन का हिस्सा है, लेकिन पीटीआई से ज़्यादा ताबे फरमान है। मौलाना फजल रहमान कोई गेम बनाए या फिर मुस्लिम लीग नून, तो पीपल्स पार्टी इमरान खान के सरपरस्तों के कहने पर इसे नाकाम बना देती है। अच्छा, ये वो बात है जिससे मैं शदीद इख्तिलाफ़ रखता हूँ। इमरान खान के सरपरस्तों, इस चीज़ से आपका क्या मतलब है? अगर वाक़ई वो यानी कि यहाँ पर वो भी सिलेक्टेड करार दे रहे हैं, लेकिन जो कुछ आज इमरान खान कर रहे हैं उससे ये वाज़ेह चीज़ें सामने आ रही हैं कि असल में माज़ी में आप लोग जो थे वो जो है वो सिलेक्टेड है। बहरहाल इन्होंने ये लिख दिया, लेकिन जो मेन चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा हूँ, कुछ तो आपने सुन ली, मज़ीद जो है वो आगे क्या लिखते हैं वो भी मैं आपको सुनाता हूँ। अच्छा, मज़ीद वो लिखते हैं कि जब सारे मामला जरदारी के कंट्रोल में थे तो वो पार्टी के अंदर
جینون جمہوریت پسندوں اور مصلحت پسندوں کو ساتھ ساتھ چلا رہے تھے، لیکن بلاول بھٹو چن چن کر پارٹی میں موجود جینون جمہوریت پسندوں کو پیچھے دھکیل کر ابن الوقتوں کو آگے لا رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی دوغلی سیاست کے حالیہ سلسلے کا آغاز انتخابات سے قبل ہوا تھا۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں سینٹ کے انتخابات میں مقتدر حلقوں کے ساتھ مل کر پیپلز پارٹی نے خرید و فروخت کی۔ اچھا، یہ وہ ساتھ میں یہاں پر وہ بتا بھی رہے ہیں کہ انہوں نے واقعی خرید و فروخت جو ہے وہ کی، جس کے حوالے سے پہلے جو ہے وہ مانا نہیں جا رہا تھا، اور سینئر قیادت کو وہ کس طرح سے پیچھے کر رہے ہیں۔ رضا ربانی سے زیادہ مناسب چیئرمین سینٹ کا امیدوار کوئی اور نہیں ہو سکتا تھا، جن کا اس 18ویں ترمیم کی تیاری میں بنیادی کردار تھا، جس کا اٹھتے بیٹھتے زرداری اور بلاول کریڈٹ لیتے ہیں، لیکن انہوں نے رضا ربانی کی بجائے صادق سنجرانی کو چیئرمین سینٹ بنوایا۔ اچھا، پھر آگے خیر یہ تو یہ ساتھ الزام بھی لگا رہے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی اس مرتبہ انہوں نے امیدوار کھڑا کیا تھا، لیکن بناؤ انہوں نے جو ہے وہ صادق سنجانی کو دیا۔ خیر یہ تو ایک عجیب سی بات کر رہے ہیں، لیکن اوپر جو اصل بات رضا ربانی کے حوالے سے اس کو جو ہے وہ آپ نے نوٹ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین آگے وہ یہ لکھتے ہیں کہ زرداری صاحب اور بلاول صاحب کا یہ خیال تھا کہ اس خدمت گزاری کے سلسلے میں انہیں انتخابات میں بڑا حصہ دیا جائے گا، لیکن جب انہیں یہ پتہ چلا کہ سندھ میں ان کے مقابلے میں جی ڈی اے کے غبارے میں ہوا بھری جا رہی ہے، تو ایک بار پھر انہوں نے منت ترلا شروع کر دیا۔ اس منت ترلے کے نتیجے میں انہیں سندھ دوبارہ حوالے کرنے پر آمادگی ظاہر کی گئی، لیکن ان سے یہ یقین دہانی لی گئی کہ انتخابات کے بعد وہ بھی خدمت گزاری جاری رکھیں گے۔ انتخابات سے قبل اور انتخابات کے دوران جو کچھ ہوا، اس کی وجہ سے پی ٹی آئی کے سوا کوئی بھی جماعت نتائج تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھی۔ مذہبی اور قوم پرست جماعتوں کی رائے یہ تھی کہ اسمبلی میں نہ بیٹھا جائے، لیکن چونکہ زرداری اور بلاول پہلے وعدہ کر چکے تھے، اس لیے وہ نہ صرف خود اسمبلی میں بیٹھے بلکہ اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کو بھی اسمبلی میں بیٹھنے پر مجبور کیا، جس کی وجہ سے اس مشکوک الیکشن اور اسمبلی کو جو ہے وہ سند جواز مل گئی۔ اچھا، یہ اب اگین وہ ایک عجیب سی بات کر رہے ہیں، حالانکہ 2018 کے اگر الیکشنز یہ خیر سینٹ الیکشنز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ سینٹ الیکشن کے حوالے سے عمران خان نے پہلے کہہ دیا تھا کہ ٹھیک ہے آپ اوپن بیلٹنگ کروائیں، تو یہی جماعتیں تھیں جنہوں نے اس کی مخالفت کی تھی۔ اچھا، آگے وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد بھی مولانا فضل الرحمان اور اچکزئی وغیرہ کوششیں کرتے رہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ حقیقی اپوزیشن کا کردار ادا کریں، لیکن اس کی قیادت وقت گزارتی رہی اور اپوزیشن کی طرف سے کبھی بھی تحریک کا حصہ بننے کو تیار نہ ہوئی۔ تاہم عمران خان اس کے باوجود ان کو معاف کرنے پر آمادہ نہ ہوئے۔ چنانچہ زرداری اور ان کی بہن کو قومی احتساب بیورو کے ذریعے پابند سلاسل کر دیا گیا۔ یہ وہ وقت تھا کہ جب بلاول انقلابی بن گئے اور مولانا فضل الرحمان وغیرہ کے ساتھ میل ملاپ بڑھا لیا۔ مولانا نے اسلام آباد میں دھرنا دیا تو پیپلز پارٹی نے انہیں تنہا چھوڑ دیا، تاہم اس سے فائدہ اٹھا کر اپنے لیے رعایتیں لیں، جس کے بعد پیپلز پارٹی پھر متحدہ اپوزیشن سے دور ہو گئی، لیکن عمران خان نے ان کا پیچھا نہ چھوڑا۔ اس دوران سندھ حکومت بھی پیپلز پارٹی سے چھیننے کی کوششوں کا آغاز ہو گیا، جبکہ کیسز کا دائرہ بھی وسیع ہونے لگا۔ یہ وہ وقت تھا کہ جب زرداری اور بلاول ایک بار پھر جمہوریت پسند اور انقلابی بن گئے، چنانچہ انہوں نے اپوزیشن جماعتوں کی اے پی سی طلب کی، جس میں پی ڈی ایم کی بنیاد رکھی گئی۔ بلاول بھٹو ایسی انقلابی تقاریر کرنے لگے کہ وہ بلاول زرداری نہیں بلکہ بلاول بھٹو دکھائی دینے لگے۔ گجرانوالہ میں جب میاں نواز شریف نے نام لیے تو اسٹیج پر بیٹھے بلاول بھٹو کو کوئی دھچکا نہیں لگا، بلکہ وہ دل ہی دل میں بہت خوش ہو رہے تھے۔ اس دوران پی ڈی ایم کا دباؤ بڑھنے لگا، کیونکہ استعفوں اور اسلام آباد کی طرف مارچ کا وقت قریب آ رہا تھا۔ نواز شریف اور مولانا کا لہجہ بھی تلخ ہونے لگا۔ اس دوران مولانا فضل الرحمان سے بہت رابطے ہوئے اور ان کے ساتھ ڈیل کی کوششیں زور پکڑنے لگیں، لیکن وہ یہ کہہ کر ڈیل کرنے سے انکار کرتے رہے کہ جو بھی فیصلہ ہوگا وہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ہوگا۔ تاہم اس دوران زرداری اور بلاول اپنی ڈیل طے کرنے کی کوششوں میں لگے رہے، اور جب ڈیل طے ہو گئی تو اس کا پہلا اظہار بلاول نے گلگت میں نواز شریف کی گجرانوالہ والی تقریر سے دھچکا لگ جانے کی صورت میں کیا۔ اچھا، خیر اس میں مزید وہ آگے اپنی جو ان کی ایک روایتی سوچ ہے اس حوالے سے وہ چیزیں بتا رہے ہیں کہ یہ ہوا۔ بہرحال اس طرح سے کوئی بھی چیز جو ہے وہ نہیں ہے ڈیل، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ کیا بڑی کہ ڈیل کریں، حالانکہ یہ جو ہے وہ اب تک بہت سارے بیانات میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کس طرح سے یہ منتے ترلے جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ بہرحال پیپلز پارٹی کے اندر اس وقت شدید اختلاف
خلاف ہے جس طرح سے بلاول بھٹو جو ہے وہ سینئر قیادت کے ساتھ کر رہے ہیں، اور یہ ایک ان کا چہرہ تھا جو کہ سلیم صافی جو ہیں انہوں نے آج کے اس کالم میں جو ہے وہ رکھا۔ ناظرین اپنی کمنٹ کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ آج کی ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔